السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس خير تسيون اللهم اس وقت گاؤں میں موجود ہے اور صبح ہو رہی ہے ابھی نماز کے لیے جا رہے ہیں آج ادھر گاؤں میں میرے کزن کی شادی ہے دو کزنز کی تو انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ گاؤں کی شادی کیسے ہوتی ہے وہ سامنے ٹینٹ وغیرہ لگے ہوئے ہیں ابھی ہم صبح کی فجر کی نماز کے لیے جا رہے ہیں مسجد ماشاءاللہ گاؤں کے صبح کی جو ہے نا ایک الگ مزہ ہوتا ہے اور ابھی موسم بھی کافی بہترین ہو گیا ہے اور جو ہلکی ہلکی ٹھنڈ ہوتی ہے وہی ہے ابھی گرمی ختم ہو گئی ہے گاؤں کی مسجد کی طرف ابھی جا رہے ہیں جی دوستو الحمدللہ نماز پڑھ لی واپس گھر کی طرف جائیں گے ناشتہ وغیرہ کر کے شکریہ آپ کے خوش نام Thank you.
یہ کہہ رہے کہ وہ ابھی یہ کہہ رہے کہ آئے گا نا لیکن وہ کہہ رہے کہ یہ تو پھر لیٹ ہو جائے گا ادھر سے بس کرایا نہیں وہ کہہ رہا یہ تو آپ لوگوں نے منگایا وہ کہہ رہے کہ یہ تو زیادہ انہوں نے 4 کلو منگوائے تھے آپ لوگوں نے 10 کلو ہم کتنا کوئی بات نہیں آپ ان کو دے دیں وہ ایک پیکٹ 5 کلو کا اچھا 1 کلو وہ 5 کلو کا پیکٹ ہے بھی رسم پر پکڑ لوگا چلو اٹھا جائے چمچ کو شيل مزاك ايش ولا غير كده زان بس کدو بدر مندر دی Thank you.
موتور